زیور السلام علیکم، پھر اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا ایک نبینا لڑکی اور اس کی محبت کی کہانی۔ اس سے پہلے ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سبسکرائب کیجیے اور ساتھ بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ ہر آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو چلیے ویور آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ایک نبینا لڑکی تھی جو اپنے آپ سے نفرت کرتی تھی، لیکن وہ اندھی ہے، وہ سب سے نفرت کرتی تھی سوائے اس کے پیارے دوست، وہ ہمیشہ اس کے لیے موجود ہوتا تھا۔ اس نے کہا کہ اگر وہ صرف دنیا دیکھ سکتی ہے تو وہ اپنے بوائے فرینڈ سے شادی کر لے گی۔ ایک دن کسی نے اس کو آنکھوں کا جوڑا ہتھیا کھا دیا اور پھر وہ اپنے بوائے فرینڈ میں سب کچھ دیکھ سکتی ہے۔ اس کے پریمی نے اسے پوچھا، اب جب کیا آپ دنیا کو دیکھ سکتے ہو، کیا آپ مجھ سے شادی کریں گی؟ لڑکی حیرت زدہ ہو گئی جب اس نے دیکھا کہ اس کا بوائے فرینڈ بھی اندھا ہے اور اسے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کا بوائے فرینڈ روتے روتے چلا گیا اور بعد میں خط میں لکھا، یہ جو آنکھیں نے یہ میں نے آپ کو اپنی آنکھیں عطا کی ہیں، اس کی وجہ سے میں اندھا ہو گیا تھا۔ اور اس کے بعد آپ نے جب آپ نے کہا تھا کہ میں اگر دنیا اور اپنے بوائے فرینڈ کو دیکھ لوں تو میں اس سے شادی کر لوں گی، لیکن آپ کو نظر آنے کے بعد آپ نے شادی سے انکار کر دیا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کیجیے۔